इस वक्त हर चेहरे पर पसीने के कतरे नमूदार थे, क्योंकि पंचायत लग चुकी थी। सबको बस उसका इंतजार था कि जिसने फैसला सुनाना था। करामत का चेहरा पसीने से तर था। जो जुर्म उसने किया था उसकी सजा आज सुनाई जाने वाली थी, और वो जानता था कि सईद जरून शाह का फैसला पत्थर पर लकीर होगा। उसकी रहाई मुमकिन न थी। अचानक एक स्याह पजारो कच्ची सड़क पर रुकी और इसमें 2 चमकते स्याह बूट बरामद हुए। धूल उड़ाकर उन बूटों पर जमी, मगर उसे परवाह न थी। वो अपनी वेस्टकोट झटकता और अपनी स्याह चादर को शाने पर लिपेटे कदम कदम चल रहा था। हर किसी को गोया साफ सूख गया। ये उसकी शख्सियत का कमाल था या उसके ओहदे का रौब कि सबके सर झुक गए थे। ज़रून अली शाह अपनी मूंछ को ताव देता वहां दरमियान में मौजूद कुर्सी पर टांग जमाए बैठ गया और तनफ्फुस से करामत को देखा, जिसके जिस्म में एक खुलबली सी मच गई थी, क्योंकि उसकी मौत का फरिश्ता आ गया था। ज़रून अली शाह ने रौबदार आवाज में उसे मुखातिब किया, कोई आखिरी ख्वाहिश या कोई आखिरी बात जो तुम कहना चाहते हो, क्योंकि इसके बाद शायद जिंदगी तुम्हें मोहलत ना दे। सरदार ज़रून अली शाह की इस कदर हड्डियों को जमा देने वाली बात ने कर्मों के छक्के छुड़ा दिए। वो थर थर कांपने लगा, अपने हाथ बांधिए और जल्दी से आकर उसके पैरों में गिर गया। शाहसाई, बख्श दे, मेरी बच्ची यतीम हो जाएगी। माँ का साया तो उसने बचपन से ही छीन लिया था, और बाप का साया उससे ना छीने। वो अपने चेहरे पर मस्कीनी सजाते हुए उसे देखने लगा कि शायद ज़रून शाह को उस पर रहम आ जाए। बस इस यही या कुछ और, उसने कमाल बेनियाजी से कहा, और कर्मो एकदम सोच में पड़ गया। भला इससे बड़ी बात और क्या सकती थी। वो जानता था कि ज़रून शाह अंदर से एक नरम दिल इंसान है, जो औरतों के मुतल्लिक शायद उसे इस पर तरस आ जाए, इसलिए अपनी बेटी का हवाला दिया। पहली बात, तुम्हारी बेटी तुम्हारे मरने के बाद यतीम नहीं होगी, क्योंकि वो बालिग है। और दूसरी बात, अगर तुम्हें उसके अकेले रह जाने का खौफ है तो इस मसले का हल भी कुछ ना कुछ सोच लेंगे। मैं उसका निकाह अपने खास मुलाजिम से करवा दूंगा, वो भी तुम्हारी आंखों के सामने, अभी और इसी वक्त। वो मेरी हवेली में मेरी सरपरस्ती में रहेगी, इसलिए तुम सुकून से मरो। ये कहते साथ उसने अपने साथ खड़े गार्ड को इशारा किया, जो कि 40-45 साल का था। बोलो कमाल, क्या तुम करोगे इसकी बेटी से शादी? ज़रून शाह की बात पर हर पूरे मजमे में एक सुनाटा सा छा गया। सूरत हाल काफी दिलचस्प बन चुकी थी। कर्मों की आंखें फटी की फटी रह गई। उसे उम्मीद नहीं थी कि इतनी आसानी से उसके मसले का हल ज़रून शाह पेश कर देगा। वो तो अपनी मौत को टालना चाहता था, माफी चाहता था, मगर ज़रून शाह उसे बख्शने के मूड में नहीं था। कुछ लोगों को इशारा किया कि जाओ और करामत अली की बेटी को पूरी इज्जत और तकरीम के साथ यहाँ लेकर अभी और इसी वक्त आओ, और इसका निकाह मेरे इस खास मुलाजिम कमाल से होगा, और इसके बाद तुम्हारा फैसला होगा। करामत अली को तुमने अपने नाम की किस कदर तजलील की है। तुम्हारे जैसा इंसान इस गांव में रहे ये मुझे गवारा नहीं है, बल्कि इस जमीन पर भी रहे मुझे बिल्कुल गवारा नहीं। इसलिए मैं सबके सामने तुम्हें सजाए मौत सुनाता हूँ। ये कहकर वो एकदम खड़ा हो गया। सरदार ज़रून अली शाह की जुबान से निकलने वाली बात पत्थर पर लकीर की तरह थी। कर्मो ये बात अच्छी तरह जानता था, इसलिए उसे गशी के दौरे पड़ने लगे। थोड़ी देर बाद एक स्याह चादर में मलबूस दुबली पतली सी लड़की वहां लाई गई। उसने अपने चेहरे को ढांप रखा था, सिर्फ आंखें नजर आ रही थी, जो कि रो रो कर सूजी हुई थी। उसमें रत जगह थी। उसकी मखरूती उंगलियों ने अपनी काली चादर कसकर थाम रखी थी। उसका वजूद दूर से ही ज़रून शाह को लग़्ज़िश ज़दा महसूस हुआ। उसकी स्याह आंखों में एक लम्हे को देखकर जैसे ठहर गया। दिल ने एक धड़कन छोड़ी। उसे अपनी कैफियत नाकाबिले बयान सी लगी। वो छोटी सी लड़की, जो कि कुछ फासले पर अपनी जिंदगी के फैसले और अपने बाप की सजा की मुंतजर अपनी पुरशिकवा आंखों से उसे देख रही थी। अचानक एक आंसू उसकी आंख से लुढ़क गया और चादर में जज़ब हो गया। शायद ज़रून शाह के दिल में खुप गया। उसने बेइख्तियार अपनी नजरों का रुख इधर उधर किया। वो फैसला सुना चुका था, अब किसी भी सूरत उससे हट नहीं सकता था, चाहे दिल लाख बगावत पर उतर आए। मुर्शद साईं, रहम करें, मेरी बेटी सिर्फ 17 साल की है। उसकी शादी आप एक 40-50 साल के मर्द से कैसे कर सकते हैं? वरना गांव वाले यही समझेंगे कि आप किस कदर जालिम इंसान है। बात तो तब बने जब आप खुद मेरी बेटी के साथ निकाह करें, तो मैं खुशी खुशी मौत को गले लगा लूंगा। कर्मों ने एक और पत्ता फेंका, या शायद एक और शर्त रखी, जो कि ज़रून शाह कभी भी पूरी न करता। ठीक है, मुझे मंजूर है। मैं इसी वक्त इस लड़की से निकाह करने को तैयार हूँ, पूरी इज्जत और एहतराम के साथ। उसे अपना नाम दूंगा। ज़रून शाह के दिल की मुराद जैसे भराई थी। उसे पहली नजर में ही उस लड़की से इश्क हो गया था, और करामत अली ने तो सारा मसला ही हल कर दिया था। करामत अली एकदम से मुंह खोले ज़रून शाह को देख रहा था। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था
کہ گاؤں کے لوگ ایک دوسرے کے کان میں سرکوشیاں کرنے لگے۔ یہ کوئی فلمی سین بن گیا تھا، یا شاید وہ کسی فلم کی شوٹنگ پر کھڑے تھے۔ وہ لڑکی ایک دم سے جیسے سکتے میں آ گئی، اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ وہ تھوڑی دیر کے بعد زرون شاہ کا نکاح مقدس ولد کرامت علی شاہ سے طے ہو گیا تھا۔ وہ اپنی پھوپھی کے ساتھ یہاں پنچایت میں لائی گئی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کی زندگی یوں بدل جائے گی۔ ایک ہی لمحے میں اس کے باپ کو موت کی سزا سنا دی گئی تھی، اور اس کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ اس کی مرضی کے بغیر طے پا جائے گا، اس نے یہ سوچا نہیں تھا۔ مگر وہ اپنے ساتھ یوں زیادتی نہیں ہونے دے گی۔ ایک دم سے وہ زرون علی شاہ کے روبرو آئی، اور اسے ان شاہوں سے کوئی خوف نہیں تھا جو اپنے سے نیچے طبقے کے لوگوں کا فیصلہ اپنی مرضی پر کرنے سے قادر تھے۔ قبول نہیں کروں گی زرون شاہ، میں آپ کے کسی بھی فیصلے کو قبول نہیں کر سکتی۔ اگر میرا باپ مجھے جوئے میں ہارا تھا تو اس کی سزا دینے والے آپ کون ہوتے ہیں؟ جبکہ میں خود انہیں معاف کرتی ہوں۔ وہ چاہے مجھے بیچے، میری بولی لگائے، میں ان کی بیٹی ہوں۔ اور رہی بات میرے نکاح کی، تو میں کسی صورت بھی ایک ظالم شخص کی دسترس میں خود کو نہیں جانے دوں گی، چاہے میرے باپ کے بجائے میرا ہی سر کٹ جائے۔ زرون شاہ گویا پتھر کا مجسمہ بن گیا تھا۔ اسے چھٹانگ ور کی لڑکی سے قطعاً امید نہیں تھی کہ وہ یوں اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کے فیصلے کو چیلنج کرے گی، اور اس کی انا کو یہ جیسے کاری ضرب لگی تھی۔ آج تک کسی انسان نے زرون شاہ کے فیصلے کے سامنے سر نہیں اٹھایا تھا، تو یہ لڑکی کون ہوتی تھی؟ تھوڑی دیر پہلے ہونے والی پہلی نظر کا عشق اس کی جلال کی نظر ہو گیا۔ وہ قدم قدم چلتا اس لڑکی کے قریب آیا، پورے مجمع میں گویا سانپ سونگ گیا تھا۔ تم کہہ رہی ہو کہ میں کون ہوتا ہوں فیصلہ کرنے والا؟ کیا میں تمہیں بتاؤں کہ میں کون ہوں، یا تم کوئی دودھ پیتی بچی ہو؟ میں اس گاؤں کا سرپنچ ہوں۔ اس گاؤں میں انصاف کو قائم رکھنا میری ذمہ داری ہے، اور انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ اس آدمی کو ابھی کے ابھی سزائے موت ہو۔ یہ صرف تمہارا مجرم نہیں ہے، اس پر بہت سارے کیس کھلتے ہیں جس کی سزا موت کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں۔ اور ویسے بھی یہ تمہارا سگا باپ نہیں بلکہ سوتیلا باپ ہے، اس لیے اس کا کوئی حق نہیں کہ تم پر اپنا حق مسلط کرے، تمہیں بیچ کر کھا جائے یا تمہیں جوئے میں ہار دے۔ خبردار جو میرے فیصلے کو چیلنج کرنے کی کوشش بھی کی تو۔ اور رہی بات نکاح کی، تو تمہارے باپ کی آخری خواہش سمجھ کر پوری کر رہا ہوں، کیونکہ اس گاؤں کا سردار ہونے کی حیثیت سے میرا حق بنتا ہے کہ تمہیں کسی کی سرپرستی میں دو، اور تم بجائے اپنی قسمت پر رشک کرنے کے مجھ پر ہی انگلی اٹھا رہی ہو۔ زرون شاہ کی آواز پورے مجمع میں سور پھونکنے کا کام کر رہی تھی، مگر اس لڑکی پر تو گویا اثر ہی نہیں ہو رہا تھا۔ وہ یوں چٹان بنی زرون شاہ کے سامنے سینہ تان کر کھڑی تھی۔ میں کوئی کمزور عورت نہیں ہوں زرون شاہ، میں خود اس رشتے سے انکار کرتی ہوں۔ کوئی بھی قبیلہ، کوئی بھی دین کا اصول میری مرضی کے بغیر میرا نکاح نہیں کروا سکتا۔ تو پھر آپ کون ہوتے ہیں؟ وہ اب سیدھا سودھا زرون شاہ پر اٹیک کر رہی تھی۔ اچانک اس کی پھپھی اس کے قریب آئی، زرون شاہ سے معافی مانگی۔ یہ نادان ہے شاہ سنگ، اسے معاف کر دے، ہمیں آپ کا ہر فیصلہ منظور ہے، آپ ابھی کے ابھی اس سے نکاح کر لیں۔ وہ ہاتھ چھوڑ کر زرون شاہ کے سامنے کھڑی ہو گئی، اور زرون شاہ جو حیرتوں کے سمندر میں غلطا تھا جیسے ہوش کی دنیا میں آیا۔ تمہارا سرپرست، تمہارے ولی خود تمہیں میرے نکاح میں دینے کو تیار ہے، اس لیے تمہارا انکار کی کوئی حیثیت نہیں۔ یہ کہہ کر وہ واپس اپنی نشست سنبھال چکا تھا۔ اسے اب ہر حال میں اس لڑکی سے شادی کرنی تھی جس نے اس کی انا کو کھلا چیلنج کیا تھا۔ وہ سردار ولایت علی شاہ کا بیٹا تھا۔ انا میں اپنے باپ سے بھی 2 ہاتھ آگے۔ اب وہ کسی قیمت پر بھی اس لڑکی سے دستبردار نہیں ہو سکتا تھا۔ اس کی پھپھی اسے بازو سے پکڑ کر لے گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد زرون شاہ کا نکاح مقدس کے ساتھ ہو چکا تھا۔ نکاح نامے پر سائن کرتے وہ جیسے اپنی انا کی تسکین حاصل کر چکا تھا۔ اب دیکھتا ہوں کہ یہ کیسے مجھے چیلنج کرتی ہے، کیسے میرے ساتھ زبان چلاتی ہے۔ پھوپھو، یہ آپ نے کیا کر دیا؟ آپ اچھی طرح جانتی ہیں کہ میں عقیل سے محبت کرتی ہوں، میں اسی کی دلہن بننا چاہتی ہوں، اور آپ نے اس مغرور انسان کے ساتھ میرا نکاح ہونے دیا۔ مقدس جیسے پھٹ پڑی تھی۔ میری بچی، زرون شاہ کا فیصلہ حرف آخر ہوتا ہے، اور تم تو شکر کرو کہ گاؤں کا سردار تمہیں اپنے نکاح میں لے چکا ہے۔ میرے بیٹا شاید تمہیں وہ خوشیاں نہ دے سکے جو تمہیں سردار زارون نے ضرور دے سکتا ہے۔ اپنی حیثیت کو پہچانو، اب تم اس کی بیوی بن چکی ہو، شاید وہ تمہارے باپ پر رحم کر جائے۔ جاؤ، اسے اپنے باپ کی زندگی کی بھیک مانگو۔ اس کے بازو سے کھینچ کر اسے سردار زارون کے پہلو میں لا کر کھڑا کیا، جو کرامت علی کا فیصلہ سنانے ہی والا تھا، مگر اس کے دماغ میں اپنی تازہ بیوی کی باتیں گونج رہی تھی۔
جو تھوڑی دیر پہلے کسی اور شخص کے لیے اپنی محبت کا اظہار کر رہی تھی۔ اس کے اندر جیسے بھانپر سے مچنے لگے تھے، یہ میری بیوی بن کر کسی غیر محرم کا نام بھی کیسے اپنی زبان پہ لا سکتی ہے؟ کرامت علی جو اپنی سزا کا منتظر تھا، تھر تھر کانپ رہا تھا۔ سردار سرون قدم قدم چلتا اس کے قریب کیا۔ یہ مت سمجھنا کہ تمہارا داماد ہو کر تمہیں کو رعایت دوں گا اور اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹ جاؤں گا، کیونکہ سردار زرون شاہ کوئی کمزور انسان نہیں۔ اتنے میں پولیس کی گاڑیوں کے ہارن سنائی دینے لگے۔ میں تمہیں پولیس کی کسٹڈی میں دیتا ہوں اور تمہارا فیصلہ قانون کے حوالے کرتا ہوں۔ اس سے زیادہ رعایت کی مجھ سے امید مت رکھنا، کیونکہ اگر فیصلہ میرے ہاتھ میں ہوتا تو میں ابھی کے ابھی تمہیں سولی پر چڑھا دیتا، مگر شاید پولیس کے ہتھے چڑھ کر تمہاری زندگی کے دن تھوڑے سے بڑھ جائے، اس لیے جی لو اپنی زندگی۔ یہ کہتے ساتھ ہی اپنی کالی چادر اپنے گرد لپیٹ کر قدم قدم آگے چلنے لگا، مگر ایک لمحے کے لیے رکا اور پیچھے پلٹ کر دیکھا۔ مقدس سر جھکائے اس کے سامنے کھڑی تھی۔ اوہ، تو تمہیں بھی سر جھکانا آتا ہے؟ مجھے تو لگتا ہے جیسے گردن میں سریا فٹ ہے۔ شوہر بننے کے بعد اس سے پہلا طنز کر گیا تھا۔ اب چلو گاڑی میں بیٹھو، تمہیں رخصت کرنے کے لیے کوئی نہیں آئے گا۔ یہاں وہ گاڑی کے اندر بیٹھا، بولا تو مقدس لب نیچے اس کے پیچھے چل دی۔ گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا اور اندر بیٹھ گئی۔ اوہ ہیلو میڈم، میں آپ کا ڈرائیور نہیں ہوں، آگے آ کر بیٹھو، اسے حکم دیتا ہوں بولا۔ اور اسے یہ بات ابھی تک ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ ایک چٹان ورگی لڑکی اس کے فیصلے کو چیلنج کر رہی تھی۔ سارا غصہ اسی بات کا ہی تو تھا، ابھی تو اس پر اپنا غصہ اتارنا تھا۔ زرون شاہ کو اس کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر آن بیٹھی تھی، چہرہ آج بھی چادر سے چھپا ہوا تھا۔ وہ تھوڑی دیر تک ایسے ڈرائیو کرتا رہا، مگر پھر اسے دیکھنے کا تجسس سر اٹھانے لگا۔ اپنی چادر اتارو، شوہر ہوں میں تمہارا، کوئی نام محرم نہیں۔ وہ قدرے نرمی سے بولا، تم مقدس کام کر رہے گی، میں نہیں اتاروں گی یہ چادر۔ یہ فرمائش نکاح کرنے سے پہلے کر لیتے، آپ کو اب تو شکل جیسی بھی ہے قبول کرنا ہوگی۔ وہ جیسے ناراضگی سے بولی۔ ایک دم سے اس نے گاڑی کو بریک لگا دیے۔ چادر تو تمہیں اتارنی پڑے گی، میں بھی دیکھوں میری بیوی کس بات کا اتنا غرور کر رہی ہے کہ اپنے شوہر کے سامنے دو بدو جواب، اور شوہر بھی زرون شاہ۔ وہ پورا اس کی جانب گھوم گیا تھا۔ مقدس کا اس کا یہ انداز بہت گھٹیا لگا۔ اس کی رگوں میں شاہوں کا خون تھا، مگر حرکتیں وہ نیچ ہی کر رہا تھا۔ میں نہیں اتاروں گی چادر، کیا کر لیں گے آپ؟ اب پہلے ہی زبردستی مجھ سے نکاح کیا ہے آپ نے، میں نے تو کسی اور کو۔ خبردار جو اگلا جملہ منہ سے نکالا تو۔ زرون شاہ جو اتنے تنگ کر رہا تھا ایک دم سے باقی جلال میں آ گیا۔ تمہارے منہ سے دوبارہ کسی نامحرم کا نام نہ سنوں میں، سمجھی تو؟ زرون علی شاہ کی دسترس میں آنے کے بعد تمہیں صرف میرے نام کی مالا جپنی چاہیے، اس بات کو ذہن میں بٹھا لو۔ مقدس ایک دم سے سہم سی گئی تھی اور واقعی زرون شاہ کو ہلکا لے رہی تھی۔ آج کے بعد میرے علاوہ کسی اور کا نام بھی اپنی زبان پر لیا تو کیا کریں گے آپ؟ چھوڑ دیں گے مجھے؟ تو چھوڑ دے، ویسے بھی آپ کے ساتھ رہنا کون چاہتا ہے؟ وہ اس کا چیلنج قبول کرتے ہوئے بولی۔ اچھا تو یہ بات ہے، تم مجھے واقعی ہلکا لے رہی ہو؟ وہ گاڑی سے اترو فوراً۔ وہ تحکم سے بولا۔ کیا مطلب؟ میں کہاں جاؤں گی؟ اس سہمی لہجے میں سامنے دیکھتی ہوئی بولی۔ جہاں جنگل بیاباں تھا، یہ گاؤں کا وہ علاقہ تھا جہاں خاردار جھاڑیاں ہر طرف اگی تھی، اور اس علاقے میں مشہور تھا کہ یہاں بھوت پریت رہتے تھے۔ مقدس کی انا جھاگ کی طرح بیٹھ گئی۔ جہاں بھی جاؤ تمہاری مرضی، مگر میری گاڑی سے اترو فوراً۔ وہ اسی لہجے میں بولا، بغیر ہچکچائے، پر اس پر اثر نہ ہوا تو زرون شاہ خود گاڑی سے اترا اور اس کی طرف کا دروازہ کھول کر اسے بازو سے کھینچ کر باہر نکالا۔ میں یہاں کیا کروں گی؟ وہ ڈرتے ہوئے بولے۔ تم یہاں بیٹھ کر سوچو گی کہ اپنے شوہر سے ادب سے بات کیسے کرتے ہیں، جب ادب آ جائے تو میں لے جاؤں گا تمہیں۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا بولا۔ ابھی تک اس نے اپنا چہرہ بھی اسے نہیں دکھایا تھا۔ ایک دم سے مقدس کی آنکھیں بہنے لگی۔ اسے اس قدر صفاقی کی امید نہیں تھی، اس سے تو بالکل نہیں تھی۔ غلطی ہوگی شاہ صاحب، بھول گئی تھی کہ آپ جاگیرداروں کے سامنے ہماری کیا اوقات ہوتی ہے۔ ایک دم سے مقدس کی ٹون ہی بدل گئی۔ ذرا ان کے دل کو کچھ ہوا۔ ٹھیک ہے، پھر میرے پیچھے پیچھے چل کر آؤ، گاڑی میں تو میں تمہیں نہیں بٹھاؤں گا، اسے کہتا گاڑی میں بیٹھتا اور چلانے لگا۔ مقدس اس کے پیچھے پیچھے بھاگنے والے انداز میں جانے لگی۔ وہ اکیلی اس جگہ ٹھہرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ حویلی تک اس کے پیچھے پیدل چل کر آئی۔ اسے سانس چڑھنے لگا تھا۔ پورے گاؤں میں جس کے انصاف کا ڈنکا بجتا تھا، وہ کس قدر ظالم اور شفاق تھا، یہ کوئی مقدس سے پوچھتا۔ وہ حویلی پہنچ کر گاڑی سے اترا۔ واہ، بڑا اسٹیمنا ہے تمہارے اندر، ماننا پڑے گا۔ وہ اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتا اس کا مذاق اڑا گیا۔ مقدس سینے میں نہا گئی تھی۔
اس نے کانپتے ہاتھوں سے نقاب اتارنا چاہا تو زرون شاہ نے اس کی مخروطی انگلیوں کو تھام لیا. کوئی ضرورت نہیں اتارنے کی. اس وقت تمہاری منہ دکھائی دینے کے لیے میرے پاس کوئی خاص چیز نہیں ہے. پہلے ذرا حویلی آؤ, سب سے مل کر تمہیں تعارف تو کروا دوں, اور تمہارا چہرہ میں اکیلے میں دیکھوں گا. اس کی کان میں سرکوشی کرتا اندر کی جانب بڑھ گیا. مقدس نہ چاہتے ہوئے اس کے پیچھے چلنے لگی. اس کی زندگی میں اس انسان کا ساتھ کس قدر اذیت والا تھا, یہ سوچ کر اسے ٹھنڈے پسینے آنے لگے. وہ اندر داخل ہوا. سلمہ بیگم اسے دیکھ کر مسکرائے. میرا شاہ سائی آ گیا. ارے بانو, جلدی سے شاہ سائی کے لیے ٹھنڈا پانی لاؤ. بانو کو آواز دیتی اس کے قریب آئی اور اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھام کر چوما. جیتے رہو میرے بچے. زرون شاہ اپنی پھپھی سلمہ بیگم سے خوش دلی سے ملا. وہ اس کے لیے ماں کا درجہ رکھتی تھی, کیونکہ زرون شاہ کے بعد ماں باپ کے مرنے کے بعد سلمہ بیگم نے ہی اسے پالا تھا, اور کراچی میں اپنے شوہر ابراہیم اور اپنی بیٹی اریبہ کے ساتھ رہتی تھی. مگر اریبہ کی چھٹیوں کی وجہ سے وہ چند دن پہلے ہی حویلی آئی تھی. اریبہ کے ساتھ ہی اس بار کوئی فیصلہ کرنے کے جانے کا ارادہ رکھتی تھی. ارے کیا پیار اپنے بھتیجے پر نچھاور کرنا ہے سارا آپ نے, اور مجھے دیکھ کر تو آپ نے اپنی ماتھا کبھی نہیں چوما. اچانک لاؤنج میں اریبہ بی جان کی وہیل چیئر دکھیتی ہوئی نمودار ہوئی. دبلی پتلی سی ماڈرن سی لڑکی. زرون شاہ کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں ستارے سے بھر گئے تھے. اپنی ماں کو چھیڑنے والے انداز میں کہا تو وہ مسکرا کر پلٹی. ظاہر ہے زرون شاہ کی کوئی جگہ کوئی اور نہیں لے سکتا, تم بھی نہ اریبہ. اور زرون اپنی پھپھو کی بات پر مسکرا دیا, مگر دل میں ایک ملال سا ابھر گیا کہ اگر پھپھو کو علم ہو گیا کہ میں نے ان کی اجازت کے بغیر نکاح کر لیا ہے تو. اچانک کسی خیال کے تحت وہ پیچھے پلٹا. اس سر جھکائے اندر داخل ہو چکی تھی, اور زرون شاہ سوچ چکا تھا کہ اسے کیسے متعارف کروانا ہے. ارے میں تو بتانا ہی بھول گیا, ان سے ملیے, یہ ہے مقدس. آج کے بعد یہ اسی گھر میں رہے گی. آؤ مقدس, اندر آؤ, شرماؤ نہیں, اسے اپنا گھر سمجھو. زرون شاہ کی بات سن کر یہاں بیجان نے اپنا چشمہ درست کر کے اسے دیکھا. وہاں سلمہ اور اریبہ چونک کر اسے دیکھنے لگی, جو کہ سادہ سے شلوار قمیض پہنے چہرے پر نقاب چڑھائے کھڑی تھی. مگر اس سے پہلے کہ وہ کوئی سوال کرتی, زرون نے جیسے اس کی اہمیت واضح کر دی تھی. یہ میں نے بی جان کے لیے خاص ملازمہ اور خدمت گار رکھی ہے. آج کے بعد یہ بی جان کے ساتھ سائے کی طرح رہے گی. ان کی ہر ضرورت کا اچھے سے خیال رکھے گی, تاکہ مجھے آپ کی طرف سے اب کوئی بھی فکر مندی نہ رہے. آخر میں وہ بی جان کے سامنے گھٹنے ٹیک کر بیٹھا, ان کے دونوں ہاتھ تھام کر آنکھوں سے لگائے. جیتے رہو میرے بچے, سدا سلامت رہو. میرا تو مسئلہ ہی حل کر دیا تم نے. بی جان جہاں کھل اٹھی تھی وہاں مقدس شرم کے مارے زمین میں گھر گئی تھی. تو یہ تھی اس کی اوقات. وہ یہاں زرون شاہ کی زندگی میں اس کی بیوی کی حیثیت سے نہیں, بلکہ ملازمہ کی حیثیت سے آئی تھی. وہ چاہ کر بھی اس سب کے سامنے اپنی حقیقت نہ کھول سکی, جس کو قبول کر کے وہ زرون شاہ کے پاس آئی تھی. اریبہ نے ایک اچٹی نظر اس کی سراپے پر ڈالی. یہ نقاب کیوں چڑھا رکھا ہے؟ کیا سید زادی ہو؟ یہاں اب کیسی شرم, اتارو یہ چادر اور کام پر لگ جاؤ. سلمہ بیگم نے تلخ لہجے میں اس کو مخاطب کیا, جو کہ بت بنی کھڑی تھی. ارے کیا ہو گیا سلمہ, کیوں بچی کو ڈانٹ رہی ہو؟ یہ زرون شاہ میرے لیے لایا ہے, اور یہ صرف میرا ہی کام کرے گی, تو میں اسے ہینڈل کروں گی. تم دونوں اس پر حکم مت چلاؤ. بی جان نخوت سے بولی. آؤ بیٹا, ادھر آؤ میرے پاس. دور کیوں کھڑی ہو؟ میں تو تمہیں اپنی بیٹی بنا کر رکھوں گی. ماشاءاللہ, یہ ملازمت تو کہیں سے بھی نہیں لگ رہی. بی جان اپنی وہیل چیئر دھکیلتی مقدس کے قریب گئی. زرون شاہ نے ایک نظر اس کے وجود پر ڈالی, اور پھر اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتا آگے بڑھ گیا. اس نے اپنا بدلہ پورا کر لیا تھا. اس لڑکی کی گستاخی کی یہی سزا ہونی چاہیے تھی. رات کو بی جان کے کمرے میں آیا تو بی جان آنکھوں میں گول چشمہ لگائے سامنے ٹی وی پر کچھ دیکھ رہی تھی. وہ ہاتھ میں چائے کا کپ تھا. ارے آؤ بیٹا, زرون چائے پیو, بہت اچھی بنائی ہے چائے مقدس بیٹی نے. تم نے تو میری زندگی بدل کر رکھ دی. اتنی پیاری بچی ہے کہ مت پوچھو, اتنی سوگر اور سلیقے والی. ارے مقدس بیٹی کہاں رہ گئی ہو؟ زرون شاہ کے لیے چائے لے کر آؤ. ذرا وہ بی جان کے پاس رکھی چیئر پر بیٹھ گیا تھا. اب انہیں کیا پتا تھا کہ وہ ملازمہ نہیں بلکہ اس کے نکاح میں آ چکی تھی, جسے اس نے اب تک دیکھا بھی نہیں تھا. اس نے وہ کمرے میں نمودار ہوئی, ہاتھ میں ایک کپ چائے پکڑے قدم قدم چلتی زرون شاہ کے قریب آئی. اور زرون شاہ تو اسے دیکھ کر جیسے سانس لینا ہی بھول گیا تھا. بڑی بڑی سی آنکھوں کے نیچے چھوٹی سی مغرور ناک اور گلابی کٹاؤ دار ہونٹ, سفید گالوں پر حیا کی سرخی امڑ آئی. اس نے ایک اچٹی نظر زرون پر ڈالی اور چائے کا کپ اس کی سمت بڑھایا, مگر زرون تو جیسے ابھی تک ٹرانس میں تھا.
उसने बहुत खूबसूरत चेहरे अपनी जिंदगी में देखे थे। बेशक अरीबा भी किसी से कम नहीं थी, मगर ऐसा मासूम, बेदाग, धुला धुलाया शफाफ चेहरा शायद उसने कभी जिंदगी में पहले देखा। उस पर वाकई गरूर जचता था और वो इस काबिल थी कि जरून शाह की बीवी होने के ओहदे पर फाइज हो सके। चाय का कप पकड़े वो अभी तक उस पर नजर न हटा पाया था। आओ बेटा, इधर मेरे पास बैठो। बेजान पर वारी सदके होती वो जा रही थी और जरून शाह की तो जैसे बोलती ही बंद कर दी थी उसने। जरून बेटा, इसके लिए आज के बाद ये मेरे पास ही कमरे में रहेगी। बीजान कैसी बातें कर रही है, इसकी जगह स्टोर रूम में होनी चाहिए। ये आपकी खिदमतगार है। और मुकद्दस को चुराने वाले अंदाज में बोला था जरून ने बीजान से कहा, मगर मुखातिब शायद वो मुकद्दस से ही था। उसे मजीद तंग करना चाहता था। नहीं बेटा, कैसी बातें करते हो, ये कहीं से भी मुलाजमा नहीं लगती, बल्कि खानदानी और बिन माँ बाप की बच्ची है। अरे क्या ही जरूरत थी इसके बाप को पुलिस को पकड़ाने की। उसे माफ कर देते, इस बच्ची का वाहिद सहारा भी तुमने छीन लिया। अच्छा, तो ये आते साथ ही मेरी शिकायतें लगाने बैठ गई। और क्या क्या बताया इसने आपको? जरून शाह का माथा झटका। और क्या ही रह गया था बेटे, इतना दुख बड़ी कहानी सुनाई, मेरी तो आंखें ही नम हो गई। बस अब मैं इसे अपने पास ही रखूंगी, कहीं नहीं जाने दूंगी। बीजान तो सर ता पैर उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुकी थी। ठीक है बीजान, आप आराम करें और तुम चलो जरा मेरे साथ, तुम्हें तुम्हारा ठिकाना दिखा दो। वो जो बीजान के साथ चिपक कर बैठ गई थी एकदम से हड़बड़ा कर उठी। बेटा, क्यों लेकर जा रहे हो इसे? मेरी तनाई दूर करने के लिए लाए थे ना इसे, तो यही ये मेरे पास ही सो जाएगी। मगर मैं इसे किसी भी स्टोर रूम में नहीं जाने दूंगी। बेचारी डर के वहां अकेली कैसे रहेगी? बेईमान ने फिर से उसकी वकालत की थी। इतनी भी बची नहीं है कि डर जाए, और मैं इसे गेस्ट रूम में लेकर जा रहा हूँ। अब आप रेस्ट करें प्लीज। मुकद्दस चलो मेरे साथ। ये कहकर वो कमरे से निकल गया और वो उसके पीछे पीछे जाने लगी। उस शख्स का क्या एतबार था कि उसे फिर से जंगल में छोड़ा? वो वाकई उससे डर गई थी। क्या पट्टियां पढ़ाई है तुमने बीजान को कि वो तुम्हारे कसीदे पढ़ने लगी है? गेस्ट रूम में लाने के बाद वो कमरे का दरवाजा बंद कर दिया और उसकी जानिब पड़ा, वो जो सहम की दीवार के साथ लगी हुई थी। मैंने कुछ नहीं कहा, बस वो जो जो पूछती गई मैं बताती गई। और आप परेशान मत हो, मैं कभी भी किसी को अपने बारे में, हमारे दरमियान ताल्लुक का जिक्र किसी से नहीं करूंगी। मुझे अपनी औकात अच्छे से मालूम हो चुकी है। जारून साहिब, उसने शायद अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली थी और वो कदम कदम उसकी जानिब बढ़ता गया। अच्छा, मगर मुझे तो मालूम है ना कि तुम मेरी क्या हो और मैं क्या क्या कर सकता हूँ तुम्हारे साथ तन्हाई में। वो उसका हुस्न देखकर जैसे बहकने लगा था। मुकद्दस का दिल सूखे पत्ते की तरह लड़ने लगा था। नहीं, आप ऐसा नहीं करेंगे प्लीज, मैं आपकी मिन्नत करती हूँ। क्यों डर लग रहा है मुझसे कि खा ना जाऊं तुम्हें? और वैसे भी तुम्हारी मुंह दिखाई तो अभी दी भी नहीं है मैंने। इसकी थोड़ी तले अपनी हथेली रख के उसकी मखरूती चेहरा ऊपर उठा गया और करीब से तो और भी जानलेवा लग रही थी। मेरा हर हुक्म मानती रहोगे ना, तो तुम्हें शहजादियों की तरह रखूंगा। अगर इनकार करोगे तो तुम जानते हो मेरा दूसरा रूप तुम सह नहीं सकोगे। और अपनी गर्म सांसें उसके चेहरे पर छूटता उसके बिल्कुल करीब होकर बोला। मुकद्दस की आंख से एक आंसू टपका। उसे अपने इस कदर बेबसी पर रोना आ रहा था। इसीलिए उसे वडेरे और शाह लोगों से नफरत थी कि वो अपने से कमतर के जज्बात को जूती की नोक पर रखते थे। उफ, ये रोना तो बंद करो यार, तुम्हारा ये रूप मुझे मजीद बहका रहा है। मुकद्दस के लब कपकपाए थे और वो शख्स उसके नाजुक एसाब पर बहुत भारी हो रहा था। अच्छा ठीक है, कुछ नहीं कहूंगा तुम्हें, तुम अपने आंसू साफ करो अपने जल्दी से। वो दो कदम उससे पीछे हटा कि शायद उसे वाकई उस नाजुक सी गली पर तरस आ गया था। आज तो वो पीछे हट गया हूं, मगर याद रखना ज्यादा देर तुमसे दूर नहीं रह सकूंगा। मुझे आज के बाद तुम इस कमरे में सोगी। बीजान कहीं भी कहें तो इन्हें इनकार कर देना, समझी? उसे हुक्म देता हुआ बाहर चला गया तो मुकद्दस की जैसे जान में जान आई थी। वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, अरीबा सामने सोफे पर टांग जमाई बैठी थी। जारून उसे देखकर हैरान हुआ। घड़ी पर वक्त देखा तो 11 बज रहे थे। खैरियत, तुम इस वक्त मेरे कमरे में? वो हल्के फुल्के लहजे में बोला। क्यों, क्या किसी और का हक है इस कमरे पर? वो बड़े मान से बोली। ऐसा कब कहा मैंने? बस आज बहुत थक गया हूँ यार, सोना चाहता हूँ। वो नडाल सा बेड पर गिरा। मैं तो तुम्हारे साथ मूवी देखने का प्लान कर रही थी। बहुत बोरिंग हो वैसे, सारा दिन झुरके में फैसले सुनाते हो और रात को सो जाते हो। कैसे गुजरेगी हमारी? उसे छेड़ते हुए बोली थी। तो कौन कह रहा है मुझे से बोरिंग इंसान के साथ वक्त गुजारो? क्या करूं? दिल जो इन
जो इन पर ठहर जाए, तुम पर कोई और समाता ही नहीं उसमें। अरीबा की बात सुनकर जरून शाह की आंखों में एक मासूम सा आन ठहरा। सच कहती हो, दिल तो बस अपनी मनमानी करता है। और जेरे लब मुस्कुराया था। अच्छा जरून, तुम्हें पता है ना मम्मी यहाँ किस मकसद से आई ठहरी है? तुम कब सीरियस हो गए आखिर हमारे रिश्ते को लेकर? अरीबा ने खुलकर बात की तो परेशान हो गया। ये सच था कि अरीबा उसकी मनपसंद कजन और वाहिद दोस्त थी। फूफो की ख्वाहिश को भी वो जानता था, मगर ना जाने कि उसने कभी अपने दिल का यूं बेइख्तियार होना उसके लिए महसूस नहीं किया था। कभी, जो आज किसी और के लिए किया था। वो जो अब उसकी बीवी, उसकी जागीर थी। देखो अरीबा, तुम शहर की रहने वाली हो, गांव तुम्हें बोरिंग लगता है, और मैं भी। फिर तुम क्यों अपनी जिंदगी एक बोरिंग इंसान के साथ गुजारना चाहती हो? क्या मतलब है तुम्हारा? मोहब्बत करती हूँ मैं तुमसे। यार, मोहब्बत में इंसान सब कुछ कॉम्प्रोमाइज कर लेता है। तुम मेरी फिक्र छोड़ो, मैं तुम्हारे साथ जंगल में भी गुजारा कर लूंगी। बस तुम सेहरा सजाने की तैयारी पकड़ो। उसे वार्न करते हुए कमरे से चली गई और वो सर थाम कर बैठ गया। उफ, जज्बाती लड़की को कैसे समझाओ कि जरून शाह का दिल अब उसके अपने इख्तियार में भी नहीं रहा है। उसे पहली बार मोहब्बत हो जाने का एहसास हुआ था, जो बहुत दिल फरीब सा था। मुकद्दस को तंग तो करने का अलग ही मजा था, और अब वो उसे परेशान करने के नए नए तरीके पर गौर करने लगा था। सुबह नाश्ते की टेबल पर वो बैठा बार बार उसी को दिख रहा था, जो कि किचन में खाना बनाने में मसरूफ थी। अरीबा उसके पहलू में चिपकी नाश्ता कर रही थी। मुकद्दस, जरून का नाश्ता लेकर आओ, जल्दी। सलमा उसे पुकारती हुई बोली, बड़ी कोई सुस्त लड़की है, एक काम 100 बार को तब जाकर करती है। सलमा बेगम उसे सलावाते भी सुना रही थी। जब से वो यहाँ आई थी, उन माँ बेटी की आंख में वो खटक रही थी। वो जल्दी से आई और जरून शाह के आगे पराठा रखा। मेरे लिए चाय भी लेकर आओ। अरीबा ने नया हुक्म शुरू कर दिया तो फिर से किचन में गायब हो गई। जरून बेटा, मुझे तुमसे जरा जरूरी बात करनी थी। तुम तो जानते हो मैंने तुम्हें माँ बनकर पाला है, और माँ का इतना हक तो होता है ना कि अपनी बेटी की जिंदगी का फैसला कर सके। सलमा बेगम ने मान से उसे मुखातिब किया था। जी फूफो, आप हुक्म करें, ताहमीद क्यों बांध रही हैं? और नरमी से गोया हुआ था। बेटा, मैं सोच रही हूँ कि इन छुट्टियों में तुम्हारे और अरीबा के ताल्लुक को कोई नाम दे दो, कोई छोटी सी रस्म कर देते हैं, मंगनी वगैरह की। क्या ख्याल है तुम्हारा? फिर अरीबा की स्टडी के बाद शादी भी कर लेंगे। जरून शाह का नवाला एकदम से प्लेट में गिरा। वो उसी वक्त से तो डर रहा था कि कहीं वो उससे अपना एहसानों का खराज ही न वसूल कर ले। किचन से आते मुकद्दस के हाथों में चाय का कप हिलने लगा। उसके चेहरे का रंग जैसे बदल गया था। अच्छा, तो मासूफ मुझसे निकाह करके इश्क की पतंगे किसी और से लड़ा रहे हैं, और मुझे कहता है कि मैं अपनी जुबान पर किसी दूसरे मर्द का नाम ना लूं। उसे नागवारी से वो देखने हुए आगे बढ़ी थी और चाय लेकर उनके सामने आई। अरे अरे, मेरे बगैर ही शादी की ब्याह की बातें में लगे हुए हो, कोई मुझसे भी तो पूछे। तुम लोग, बीजान ने आनी वीर चेहर दिखीलती हुई आई। उन्होंने शायद सलमा की बात सुन ली थी। आपकी राय के बगैर हम कोई फैसला कर सकते हैं क्या बीजान? आइए नाश्ता करें। जरून ने हल्के फुल्के अंदाज में उनको मुखातिब किया और एक नजर मुकद्दस के चेहरे पर डाली, जहाँ की सुर्खी फैली हुई थी। दिल ने एक बैठ उसकी। वो जरून को देखने हुए ऐसे नर्वस हुई कि चाय का कप उछल कर नीचे गिरा और अरीबा की कमीज पर चंद छींटे पड़े थे। वो एकदम से उछल कर खड़ी हुई। अंधी हो क्या, नजर नहीं आता? मेरा ब्रांडेड खराब कर दिया। वो खूनखार अंदाज में उसकी जाने पड़ी और उसे बालों से पकड़कर झंझोर डाला। जहां बीजान का मुंह खुल गया, वहां जरून तो कुर्सी से उठा और उसकी जाने पड़ा। कमान अरीबा, ओवर रिएक्ट मत करो, छोड़ो उसे। वो एकदम जलाल में आ गया था। जरून उसे कहाँ से उठा लाए हो? इसमें तो बेसिक मैनर्स भी नहीं है। अगर चाहे अरीबा को जला देती तो? सलमा बेगम भी गुस्से से बिछड़ी थी। बस बस बहुत हो गया माँ बेटी का ड्रामा। मुकद्दस, तुम इधर आओ मेरे पास। तुमसे किसने कहा कि इनके लिए नाश्ता बना? बाकी मुलाजिम क्या मर गए हैं? तुम सिर्फ मेरी खिदमत के लिए लाई गई हो। चलो कमरे में। सारा मूड खराब कर दिया मेरा। वहीजा ने नखोद से सलमा और अरीबा को देखा था। उन्हें ये मॉडर्न और नाजुक मजाजी माँ बेटी एक आग लगा दी थी। तुम्हें इस चीज में जरूर मैं सजा दूंगी, समझी तुम? और मुकद्दस को चैलेंज करती वहां से चली गई थी। जारून ने भी सुख का सांस लिया। वो अरीबा की तबीयत से अच्छी तरह वाकिफ था। बात बात पर वो भड़क जाती थी। अच्छा, मैं जा रहा हूँ पोपो। बीजान, आज शहर जाना है, जमीन के कुछ मामलात के लिए। और मुकद्दस को एक नजर देखता बाहर की जानिब पड़ गया था। रात को वो देर से लौटा तो सीधा गेस्ट रूम की जाने पड़ा। सारा दिन वो मुकद्दस को ही सोचता रहा था। वो लड़की जरून शाह की हवासों पर छा गई थी, मगर गेस्ट रूम खाली था।
उसे जरा सी हैरत हुई, शायद बीजान के कमरे में हो। वो कदम कदम चलता बीजान के कमरे की जानी पड़ा, मगर कमरे में नीम अंधेरा था और बीजान खराटे ले रही थी। उसे तशवीश हुई कि आखिर वो कहाँ जा सकती है। अपने कमरे में जाने के बाद वो फ्रेश होकर वॉशरूम से बाहर निकला तो सामने अरीबा खड़ी थी, ब्लैक कलर की टॉप पहने, वो जैसे उसी के लिए तैयार हुई थी। ज़रून शाह आज नहीं बख्शू चुकी तुम्हें, देखो ना बाहर मौसम कितना सुहाना है, कुछ वक्त गुजारते हैं, अब तो हमारे रिश्ते को बकायदा नाम दिया जाना है। वो एक अदा से बोली थी। जरूर चाह कर भी उसे कोई वजाहत न दे सका। वो वही सोफे पर बैठ गया तो उसके पहलू से आन लगी। वो काफी बेबाक किस्म की मॉडर्न लड़की थी, जरून शाह पर हक जताने से बाज ना आती, मगर जरून के दिमाग में अभी तक मुकद्दस ही का ख्याल था। वो कहाँ जा सकती है? अच्छा अरीबा, तुम बैठो जरा, मैं मुकद्दस को चाय कहकर आता हूँ, फिर मिलकर चाय पियेंगे, क्या ख्याल है? वो बहाना बनाता वहां से उठा। नहीं, इसको तुम रहने दो, किसी काम की नहीं है वो, और वैसे भी उसे मैंने हवेली के पिछले हिस्से में भेज दिया है। सुबह उसने मुझसे बदतमीजी की थी, उसे उसकी औकात बताना जरूरी है। और क्या जरूरत है उसे गेस्ट रूम में रखने की? उसकी जगह जहाँ है ना, वहीं रहने दो। वो गोया नाक से मक्खी उड़ाते हुए बोली, और जारून को धचका लगा। वहां तो बहुत ठंड है अरीबा, ऐसा कुछ हो ना जाए। वो एकदम से बेचैन उठा तो अरीबा ने उसे बाजू से पकड़ कर पास बिठाया। नहीं मरेगी वो, एक रात में तुम प्लीज मुझे कुछ मत पहुंचाओ, हम मूवी मिलकर देखेंगे। बस वो इसी कंधे पर सर रखी मूवी देखने लगी। जरून शाह चाह कर भी उसे झटक न सका, मगर बार बार मुकद्दस को ही सोच रहा था। रात के तकरीबन 2 बजे मूवी खत्म हुई तो जरून ने सुकून का सांस लिया। अच्छा बेबी, अब मैं सोने जा रही है। वह जरून शाह के गाल पर हाथ रखते उन्हें गुड नाइट कहती। उनके उसके जाने के बाद वो जल्दी से उठा और हवेली के पिछले हिस्से में बने स्टोर रूम में गया। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था, वहां बहुत ज्यादा ठंड थी। जरून को बड़ी सी चादर में ठंड महसूस हो रही थी। वो दरवाजा खोलकर इधर उधर देखा, उसे पुकारा तो सामने दीवार से लगी गठरी की सूरत पड़ी थी, किसी भी किस्म के लहाफ के बगैर। जरून शाह जल्दी से उसकी जाने पड़ा और अपनी चादर उस पर डाली। उसे अरीबा पर इंतहाई गुस्सा आ रहा था और खुद पर भी। मुकद्दस, आंखें खोलो प्लीज, उसका चेहरा थपथपाते हुए बोला। वो यक ठंडी पड़ चुकी थी, होंठ भी नीले पड़ चुके थे। उसे बाहों में उठाता अपने कमरे की जाने पड़ा। उसका दिल जैसे किसी खंजर ने से जिबा कर दिया था किसी ने। बस बहुत हो गया, अब मैं मजीद अपने ताल्लुक को नहीं छुपाऊंगा। कमरे में उसे बेड पर लिटाकर कंफर्टर उसके ऊपर करते वो जरा सा कसमसाई थी। तो जरून शाह का हाथ अभी तक उसके हाथ में था। मुकद्दस प्लीज उठो। उसका चेहरा थाम कर झंझोड़ने लगा, जो कि सर्दी से अभी तक कांप रही थी। कमरे में गर्माइश होने के बावजूद कि उसका जिस्म यक ठंडा था। उसके साथ आकर लेटा और उसे खुद ने बेहोश लिया। वो नाजुक सी लड़की न जाने क्यों सबके जेर अताब रहती थी। रात आहिस्ता आहिस्ता बीतती रही और यूं ही वो खुद में समोए कब सो गया पता ही न चला। सुबह मुकद्दस की आंख खुली तो वो जारून शाह को यूं अपने करीब देखते सकते में आ गई। उसे हल्का हल्का सा बुखार हो रहा था, जिस्म इंतहाई दर्द कर रहा था। अरीबा ने उसे न जाने किस जन्म का बदला ले लिया था। शायद उसकी किस्मत पे दुख ही लिखे थे। और रात को न जाने उस शख्स ने उसके साथ क्या क्या किया होगा, ये सोचकर ही एकदम से उठी और बेड से उतरने लगी। तब जरून शाह ने उसका हाथ मजबूती से पकड़कर अपने करीब किया। कहाँ जा रही हो? इधर आओ मेरे पास, तुम्हें अभी भी हरारत की जरूरत है, लेटी रहो। उसे अपने मजबूत पनाहों में लेता हुआ बोला। छोड़े मुझे प्लीज, अगर किसी ने देख लिया तो क्यामत आ जाएगी। आपका तो कुछ नहीं बिगड़ेगा। वो एकदम से रोने लगी थी। जरून शाह के दिल में तकलीफ सी उठी। रो क्यों रही हो? इतना भी जालिम नहीं हूं मैं, बस तुम्हें तंग कर रहा था। वादा करता हूँ तुम यहाँ कोई भी तुम्हें परेशान नहीं करेगा। वो इसके आंसू साफ करते हुए बोला। मेरी या मेरे आंसू की क्या ही हैसियत है भला? मेरे नसीब में सिर्फ रोना है। आप अपनी जिंदगी चैन से गुजारे, वो भी इस लड़की के साथ जो कि आपकी खानदानी बीवी बनने वाली है। वो दुख से बोली थी। अच्छा तो तुम जेलिस हो रही हो मुझसे? जरीन शाह को उसका आग लगाता अंदाज तस्कीन पहुंचा गया था। मैं कौन होती हूँ जेलिस होने वाली? मेरी हैसियत तो आपने पहले दिन ही मुझ पर वाजिया कर दी थी इस हवेली में। वो एकदम से उसे झटक कर बेड से उठी थी। और मेरे दिल में तुम्हारी क्या हैसियत है, ये जल्दी मैं वाजिया कर दूंगा मिसिस जरून शाह। उसके जाने के बाद मुंह ही मुंह में बड़बड़ाया था। वो किचन में अरीबा की फरमाइश पर पकोड़े तल रही थी। बीजान अपने कमरे में थी और अरीबा को बहाना मिल गया था उसे तंग करने का। उसे काम करने से कोई मसला नहीं था, मगर जिस तरह वो इसे खा जाने वाली नजरों से देखती थी, मुकद्दस नर्वस हो जाती थी। काम खुद ही बिगड़ जाता था। अब भी वो इसके सर पर खड़ी थी। आखिर किस बात की अकड़ है तुम में?
मामूली 2 टके की मुलाजमा? जरून शाह के कमरे में क्या करने गई थी तुम कि सुबह सुबह? अरीबा ने उसे कमरे से निकलते देख लिया था, तभी उसकी क्लास ले रही थी। मैंने तो तुम्हें हवेली के पिछले हिस्से में बेड भेजा था ना, फिर क्या तुम सुबह सुबह उसके कमरे में कौन सी शिकायत मेरी लगाने गई थी? मुकद्दस बस खामोशी से अपना काम करती रही। क्या गूंगी बहरी हो गई हो? सुनाई नहीं रहता तुम्हें? अरीबा को उसका शुफाफ गुलाबी चेहरा तेज दिला रहा था और जैसे उससे इनसिक्योरिटी का शिकार थी। सूजी सूजी सुरख आंखें उसके सोगवार हुस्न में जैसे 4 चांद लगा रही थी। वो शाम से बुखार में मुब्तला थी। अब भी उसे बार बार चक्कर आ रहे थे, मगर वो जब्त से खड़ी उसकी फनकार सुन रही थी। आंखों के सामने बार बार अंधेरा सा छा जाता। जरून शाह अपने कॉन्फ्लिक्ट्स बंद करता नीचे उतरा था और हशाश बशाश के ही जाने की तैयारी में लग रहा था। किचन से आवाजें सुनकर उसकी तवज्जो वहीं रुक गई थी। कदम कदम चलता जैसे दरवाजे के पास आया। अरीबा जो मुकद्दस पर पकोड़ा जल जाने की वजह से बरस रही थी, एकदम से खोलता तेल उसके मुंह पर छिड़कने ही लगी थी कि अचानक जरून शाह बिजली की तेजी से उसके सामने आ गया और वो खोलता तेल जरून का बाजू जला गया। सफेद कपड़ों पर जा बजा छींटे पड़े थे और मुकद्दस तो जैसे बिल्कुल सहम कर पीछे खड़ी थर थर कांप रही थी। उसे अरीबा से इस कदर सफाकी की उम्मीद नहीं थी और अरीबा फटी फटी आंखों से उसे देख रही थी। उफ, जरून शाह, तुम्हारा बाजू। उसने उसका बाजू पकड़ना चाहा, मगर जरून ने उसका हाथ गुस्से से झटक दिया। बेजान और सलमा बेगम भी किचन में आ गई थी। मुझे हाथ मत लगाना अरीबा, तुम किस कदर सफाक हो। अगर मैं ना आता तो तुम इसका चेहरा जला देती। वह खुदाया, आई कांट बिलीव यू। वो जैसे सख्ते में था, अपना दर्द भूलकर इस बात के सदमे में था कि वो सामने ना आता तो मुकद्दस का चेहरा जल चुका होता। वो क्या हो गया है? इस लड़की ने जरूर कुछ किया होगा। अरीबा को गुस्सा आ गया कि जब से आई है हमारी हवेली में बदनजमी सी फैल गई है। सलमा भी उस पर चुपटी थी। फॉर गॉड से पुप, बस करें आप। अरीबा की हमायत भी कैसे कर सकती है आप इस अमल पर जो कि आज इसने सरजर किया है और मेरी नजरों में हमेशा के लिए गिर चुकी है। वो सीधा उसकी आंखों में देख कर फनकारा था। अरीबा की आंखों से आंसू जारी हो चुके थे। पहली बार जरून शाह ने उस पर यूं गुस्सा किया था। बीजान का तो मुंह ही खुल गया था। अरे, जला दिया मेरे बच्चे को। हाय, कैसे वलायत शाह और कुलसूम कब्र में तड़प के होंगे। इधर आ, मुझे दिखा कितना जला है बाजू। मुकद्दस बेटा, तुम जाओ जल्दी से बर्फ ले आओ फरीद से। बर्फ की टकोर करो उस पर। अरे, कोई डॉक्टर को बुलाए। बीजान ने ववेला मचा दिया था। मुकद्दस को जैसे होश में आया, वो भागती हुई बर्फ लेने चलेगी। प्लीज अरुण, ऐसे मत देखो, काश तुम्हारी जगह मेरा बाजू जल जाता। अरीबा ने जज्बात से पोड़ लहजे में कहा। उसे जरून शाह की आंखों में नफरत बर्दाश्त ही नहीं हो रही थी। फिलहाल तुम ये करो कि मेरी नजरों से दूर चली जाओ, और ना मैं भूल जाऊंगा कि तुम किसकी बेटी हो। ये कहते साथ ही वो किचन से लाउंज में आ गया। सलमा बेगम ने दिल पर हाथ रखा। सूरत हाल उनके हाथ से जैसे फिसलती जा रही थी। बेटा, इधर आओ, मैं बैंडेज कर देती हूँ ना। तुम तो जानते हो जरा गुस्से की तेज है, तुम्हारे मामले में बहुत ही एहसास है। सुबह सुबह से बेचारी किचन में खप रही थी तुम्हारे लिए पकोड़े बनाने में, हलकान हो रही थी। फूफो अरीबा की तरफदारी करने लगी थी, और तुम एक मुलाजमा को बचाने के लिए कैसे इतनी तकलीफ झेल सकते हो। बेटा, क्या जरूरत थी सामने आने की। फूफो, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी कि बेटी की तरफदारी में आप इंसानियत का सबक भूल जाएंगे। मुकद्दस बर्फ के कपड़े में लिपटे उसके करीब आई थी। क्या मैं ये लगाऊं जख्म पर? उसने हिचकिचाते हुए पूछा। जरून शाह ने उसके आगे किसी की तकलीफ खुद पर झेलकर जिसे साबित कर दिया था कि वो दूसरे सरदारों और शाहों जैसा नहीं। उसका दिल उसके जख्म देखकर जल उठा था। इधर दो, मैं खुद लगा लूंगी अपने हाथ को अपने बेटे को। तो वो अपनी शक्ल गुम करो यहाँ से, पहली अफरा तफरी मचा दी है। सलमा बेगम ने नखवत से कहा। इधर आओ, मेरे पास बैठो मुकद्दस। जरून शाह ने नरमी से उसका हाथ पकड़ लिया, और अरीबा जो ये सब सुन रही थी एकदम से सख्ते में आ गई। उसकी छठी पहले उसे खतरे की घंटी बजा रही थी। बेटा, ये क्या कर रहे हो कि उस 2 टके की मुलाजमा की इतनी तरफदारी कर रहे हो? सलमा बेगम ने सदमे से जरून शाह को देखा। ये 2 टके की मुलाजमा नहीं है पप्पो, ये मुकद्दस जरून शाह है, मेरी बीवी, मेरे निकाह में है। उसका ये जुमला सबको हैरतों के पहाड़ तोड़ गया था। क्या, ये क्या बकवास है? सलमा बेगम एकदम से सोफे से उठी। बीजान के तो दिल की मुराद जैसे भराई थी। उनके लिए इंकिशाफ खुशकन था। उन्हें तो वो पहले ही दिन भागी थी। ऐसी ही दुल्हन वो जरून के लिए चाहती थी। ये बकवास नहीं है, सबसे बड़ा सच है। पंचायत में किए गए फैसले के मुताबिक मुकद्दस के बाप के खिलाफ फैसले ने इसे लावारिस कर दिया था।
یہ اس کے باپ کی شرط تھی کہ اس کی بیٹی کو کوئی اپنانے والا ہو، اس لیے میں نے سب کی رائے کو مد نظر رکھتے حامی بڑھ لی۔ میں یوں سب کو اپنے خلاف نہیں کر سکتا تھا پھپھو، نہ ہی میں کسی لڑکی کو یوں بے سہارا چھوڑ سکتا تھا۔ میں تب مجبور تھا۔ آج مجھے خوشی ہے کہ میں نے مقدس کو چنا، یہ میری بیوی کے رتبے کی اہل ہے۔ اس کا یہ جملہ اریبہ کا دل جلا کر خاکستر کر گیا تھا۔ زارون شاہ، میں نے یہ دن دیکھنے کے لیے تمہیں ماں بن کر نہیں پالا تھا۔ تم جانتے تھے کہ اریبہ بچپن سے تمہیں چاہتی ہے، وہ تو مر جائے گی۔ پھپھو ایک دم سے رونے لگی تھی۔ مجھے معاف کر دے پھپھو، مگر میں اب کسی صورت مقدس سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ میں نے اریبہ کو ہمیشہ اپنا دوست سمجھا ہے۔ آج جو اس نے حرکت کی ہے نا، وہ بھی اس دوستی کے پاس تھا کہ میں اس کے منہ پر تھپڑ نہیں مارا، ورنہ یہ بات قابل معافی نہیں۔ میں آپ کے احسانوں کا ہمیشہ سے مشکور رہوں گا، مگر اس کے بدلے میں اپنا آپ اسے نہیں سونپ سکتا، اور نہ ہی میرا دل۔ اب آپ اس بات کی اجازت مجھے دیتا ہے۔ I'm sorry۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کر کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ جلن کی تکلیف اب اس کی آنکھوں سے عیاں تھی۔ بے جان سیڑھیاں نہیں چڑھ سکتی تھی، اس لیے انہیں مقدس کو اس کے کمرے میں بھیجا۔ وہ شرٹ اتار کر اب خود ہی بینڈیج لگا رہا تھا، بہت مشکل سے۔ تکلیف اس کی آنکھوں سے عیاں تھی۔ وہ سرعت سے اس کے پاس آئی۔ پلیز مجھے پٹی کرنے دے۔ اس کے ہاتھ سے بینڈیج تھام چکی تھی، زخم کافی زیادہ جگہ پر تھا۔ اگر وہ تیل آج اس کے چہرے پر گرتا تو اس نے ایک جھرجری سی لی تھی۔ زارون شاہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر جیسے تکلیف بھول گیا، اس کا ہاتھ تھام کر اپنے پاس بٹھا گیا۔ کہ اب بھی شکوہ ہے مجھ سے تمہیں؟ اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا بولا۔ تو کیا یہ سب ایکٹنگ ہیرو بننے کے لیے کی تھی آپ نے؟ بہت شکریہ، ورنہ آج تو میں اپنا منہ کسی کو دکھانے کے لائق ہی نہ رہتی۔ سب مذاق اڑاتے آپ کا کہ زارون شاہ کی منقوہ کا چہرہ دیکھنے کے قابل نہیں رہا، چاہے میں برائے نام ہی آپ کی بیوی صحیح، اور نہ چاہتے ہوئے بھی طلق ہوئی تھی۔ زارون شاہ حیران ہوا۔ آخر کس مٹی کی بنی ہو تم؟ کس بات کا اثر ہوتا بھی ہے تم پر کہ نہیں؟ تم الٹا بدگمان ہو جاتی ہو۔ وہ جیسے جی بھر کے جلا تھا۔ تو کیا کروں میں؟ آپ نے یہاں لاتے ساتھ ہی مجھے سب کی نظروں میں دو کوڑی کا کر دیا تھا، نوکرانی بنا دیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ نوکرانیوں سے کس طرح کا سلوک کیا جائے گا؟ اس کی ناراضگی کی اصل وجہ سامنے آئی تھی۔ اچھا تو یہ بات ہے، بے جان کی خدمت کاری کو تم اتنا دو کوڑی کا سمجھتی ہو؟ بلکہ سچ پوچھو تو میں تمہیں ان کے لیے ہی نکاح کر کے لایا تھا۔ انہیں بالکل تمہاری جیسی بیوی میرے لیے چاہیے تھی۔ اگر میں شادی کرتا تو ایسے ہی کسی لڑکی سے کرتا جو مجھے سنبھال سکے، خاص طور پر بی جان کو سنبھال سکے، ان کا اکیلا پن دور کر سکے۔ اگر تم اس چیز کو کم تر سمجھتی ہو تو یہ تمہاری اپنی سوچ ہے۔ مقدس اس کی وضاحت پر شرمسار ہوئی تھی۔ مجھے ان کی خدمت کرنے میں کوئی آڑ نہیں ہے، بلکہ وہ تو مجھے اپنی گرینی کی جیسی لگتی ہے، نرم دل، کھلے دل والی، محبت کرنے والی۔ اس کے بازو پر بینڈیج کرتی وضاحت دینے لگی۔ اس کی قربت کا احساس شدید تر تھا۔ مقدس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ تم تو گرگٹ کی طرح رنگ بدلتی ہو یار، اتنی معصوم ہو نہیں جتنی لگتی ہو۔ اسے قریب تر کرتا ہوا بولا تھا، اس سے پہلے کہ اس پر حاوی ہوتا۔ مقدس ایک دم سے اٹھی۔ آپ ایک بار ڈاکٹر کو دکھا دیں، میں نے تو جتنا کرنا تھا کر چکی۔ اب میں بی جان کے کمرے میں جا رہی ہوں، ان کی خدمت کاری کے لیے۔ آپ کو کچھ چاہیے تو بتا دیں۔ وہ معصومیت سے بولی تھی تو زارون شاہ ہلکے سے مسکرا دیا۔ میں اپنی بات میں ایک چیز کا اضافہ کرنا بھول گیا کہ تم صرف دن کے وقت ہی ان کی خدمت کاری کرو گی، رات کے وقت نہیں۔ وہ شرارت سے بولا تھا، کیونکہ رات کے وقت میری خدمت کاری کیا کرو گی، میں سارا دن کا تھکا ہارا گھر آتا ہوں، اس لیے مجھے رات کے وقت تمہاری اشد ضرورت پیش آئے گی۔ اور اپنا جملہ مکمل کرتا ہوا بولا تو مقدس کے چہرے پر سرخی سی پھیل گئی۔ ایک دم سے وہ کمرے سے بھاگ گئی تھی۔ دل ایک عجیب لے پر دھڑکنے لگا تھا۔ یہ سچ تھا کہ اسے اپنی پھپھو کے بیٹے سے محبت تھی، وہ بچپن سے اسے پسند کرتی تھی اور وہ بھی اس میں دلچسپی رکھتا تھا، مگر زرون کی بیوی بننے کے بعد اس نے ایک بار بھی عقیل کے بارے میں نہیں سوچا تھا۔ شاید نکاح کے رشتے میں اتنی ہی طاقت ہوتی ہے کہ ایک عورت اپنی پرانی محبت بہت پیچھے چھوڑ آتی ہے، مگر زرون شاہ کے رویے نے اسے بہت تکلیف دی تھی، اور آج جب اس نے ہر اس تکلیف کا مداوع کر لیا تھا، مقدس کا دل جیسے شفاف آئینے کی طرح ہو چکا تھا۔ مسکراتی ہوئی بی جان کے کمرے کی طرف وہ بڑھ گئی تھی۔ راستے میں وہ اریبہ سے ٹکرائی جو کہ خون خوار نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میں دیکھتی ہوں کہ تم کب تک زارون شاہ کے دل پر حکمرانی کرو گی۔ وہ وقتی طور پر غصے میں ہے، مگر اتنی پرانی دوستی اتنی آسانی سے ختم نہیں ہو سکتی۔ میں جانتی ہوں کہ وہ بھی مجھ سے محبت کرتا ہے، مگر ابھی ناراض ہے۔ میں اسے منا لوں گی۔ تم اپنا بوریا بستر سمیٹو اور یہاں سے نکلنے کی کرو۔ وہ اسے دھمکی دیتی وہاں سے چلی گئی تھی، مگر مقدس جانتی تھی کہ زارون شاہ کی نظر
اور دل میں صرف اور صرف وہی بسنے لگی ہے، تو اتنی تو اسے پہچان ہی تھی۔ وہ بی جان کے کمرے میں گئی تو بی جان بہت زیادہ خوش دلی سے اسے گلے لگا کر ملی۔ زارون شاہ بڑا چھپا رستم ہے، اس نے اپنی بی جان کو بھی اس راز کے بارے میں بتانا ضروری نہیں سمجھا، مگر مجھے خوشی ہے کہ اس نے تم جیسی لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کیا۔ مجھے تو تم پہلی نظر میں ہی کوئی خاندانی لڑکی لگی تھی، اور عمروں کا فرق کوئی اتنا معنی نہیں رکھتا بیٹا۔ میرا پوتا تمہیں بہت خوش رکھے گا، کیونکہ میں نے اس کی آنکھوں میں تمہارے لیے آج پہلی بار محبت دیکھی ہے۔ اس کی محبت کو ٹھکرانا مت، کیونکہ زارون شاہ سے محبت ہر عورت کے نصیب میں نہیں ہو سکتی۔ وہ مقدس کو گلے لگا کر بولی تھی۔ مقدس کے دل میں جیسے سکون سا اتر آیا تھا۔ اسے اب کسی کی دھمکیوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ اگر اس کی قسمت میں کوئی سکون اور خوشی کا لمحہ لکھا تھا تو اسے کوئی ٹال نہیں سکتا تھا۔ خدا پر پورا بھروسہ تھا، بے شک وہ انسان کو اس کی برداشت سے زیادہ نہیں آزماتا۔ سلمہ بیگم اپنا بویا بستر سمیت کر نوش پہ ٹانگ پر ٹانگ جما کر بیٹھی تھی۔ انہیں بڑا مان تھا کہ زارون شاہ انہیں روک لے گا۔ بی جان نے افسوس سے دیکھو سلمہ، میں مانتی ہوں کہ تمہارے زارون شاہ پر بہت احسانت ہے۔ تم نے اسے تب گود میں اٹھایا جب اس کے سر سے ماں باپ کا سایہ اتر گیا، مگر تم خود ہی بتاؤ کہ یہ سب تم اسی لیے کیا تھا نا، کہ اپنی بیٹی کا رشتہ تم اس سے کر سکو، یا تو پھر مطلبی پن ہوا نا۔ ایسے بھی میں نے زارون شاہ کی آنکھوں میں دیکھا ہے، اس نے کبھی اریبہ کو ایسی نظر سے دیکھا ہی نہیں جیسی نظر سے ایک مرد عورت کو دیکھتا ہے، اور اریبہ کی کل والی حرکت نے اسے زارون کی نظروں میں بالکل ہی گرا دیا ہے۔ بہتر ہوگا کہ تمہیں اسے لے کر واپس شہر چلی جاؤ۔ میں ابھی زندہ ہوں، اس کی سرپرست ہوں۔ ولایت علی شاہ زارون کو مجھ سے سونپ کر گیا تھا۔ میں نے اس کی تعلیم و تربیت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اگر اس نے اپنی مرضی کر لی ہے تو میں کھلے دل سے اس کا فیصلہ قبول کرتی ہوں۔ تم بھی کر لو تو بہتر ہوگا۔ میں اس اتوار کو زارون شاہ کا ولیمہ پوری دھوم دھام سے کر رہی ہوں۔ اگر تم واقعی اسے اپنا بیٹا مانتی ہو تو اس کی خواہش کا مان بھی رکھ لو، ورنہ پھر اپنوں اور پرایوں میں کیا ہی فرق رہ جائے گا۔ بی جان سلمہ بیگم کو حیرتوں کے سمندر میں غرق کر کے وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ سلمہ بیگم نے جیسے ہار مان لی تھی۔ وہ زارون شاہ کو جانتی تھی، وہ کبھی بھی اس لڑکی سے پیچھے نہیں ہٹنے والا تھا، مگر اصل مسئلہ تو اریبہ تھی۔ وہ کیسے اس کے بغیر جیے گی؟ وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئی تھی۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ وہ بی جان کے کمرے میں بیٹھا ہوا تھا اور مقدس نہ جانے کہاں تھی۔ 2 دن سے وہ زارون شاہ کو نظر ہی نہیں آئی تھی۔ وہ جب بھی حویلی آتا وہ کہیں غائب ہو جاتی تھی، جیسے اس کی دھمکی سے واقعی ڈر گئی ہو۔ زارون بیٹا، تم سلمہ اور اریبہ کی ٹینشن نہ لو، اس سے میں نے بات کر لی ہے۔ وہ اپنی بیٹی کی وجہ سے مجبور ہے اور اس کا دکھ کرنا بنتا بھی ہے، مگر کیا کر سکتے ہیں، قسمت سے کوئی نہیں لڑ سکتا۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ تمہارا اور مقدس کا ولیمہ رکھو اس اتوار کو، پوری شان و شوکت کے ساتھ۔ مقدس کو اس گھر کی بہو بنانا چاہتے ہو، تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ ارے کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ، بھلا میں کیوں اعتراض کروں گا؟ وہ ادھر ادھر دیکھتا ہوا بولا۔ نہ جانے وہ کہاں چھپ کر بیٹھی تھی۔ جسے ڈھونڈ رہے ہو وہ آج رات کو تمہارے کمرے میں پہنچ جائے گی، بس تم اس کے ساتھ حقوق کا خیال رکھنا۔ بچی ہے وہ، تم سے پورے 15 سال چھوٹی ہے۔ اگر نادانی میں اس سے غلطی ہو جائے تو اسے سزا نہ دینا، کیونکہ بیوی بیوی ہی ہوتی ہے۔ بی جان شرارت سے بولی تھی تو زارون مسکرا دیا۔ اجازت دینے کا شکریہ بی جان، آپ پریشان نہ ہو، میری طرف سے کوئی پریشانی نہیں ہوگی، اور نہ ہی اس کو اور آپ کو۔ وہ ایک دم سے اٹھا تھا۔ میری بیوی کو بھیج دے میرے کمرے میں، اب میں انتظار کر رہا ہوں۔ وہ بی جان سے مخاطب ہوتا کمرے سے باہر چلا گیا تھا، اور بی جان مقدس کو آواز دینے لگی جو کہ پردے کے پیچھے چھپ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ مقدس بیٹا، میرا پوتا کوئی ظالم دیو نہیں ہے، بہت محبت کرنے والا ہے، تم کیوں ڈر رہی ہو اس سے؟ یہ آنکھ مچولی کا کھیل ختم کرو اور جاؤ۔ مگر بی جان، آپ کو میری ضرورت ہوگی نا، یا آپ کے پاس ہی رہوں گی؟ وہ ڈرتے ڈرتے بولی تو بی جان کو ہنسی آ گئی۔ ارے پاگل نادان، تم دل کو نہیں، اگر تم نہیں جاؤ گی تو وہ خود آ جائے گا تمہیں لینے کے لیے۔ جاؤ بیٹا، خدا سلامت رکھے جوڑی۔ بی جان اسے دعا دینے لگی تو نہ چاہتے ہوئے اس کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ اریبہ اور سلمہ شہر چلی گئی تھی اور مقدس نے جیسے سکون کا سانس لیا تھا، مگر اصل مسئلہ تو کمرے میں اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ دروازہ نوک کرتی اندر گئی تو زارون شاہ واش روم سے نکلا، گیلے بالوں کو ٹاول سے رگڑ رہا تھا۔ اس کا وجیہ سراپا کسی بھی لڑکی کو پاگل کر دینے کے لیے کافی تھا۔ مقدس بھی کب سے اس سے بچ سکتی تھی بلا؟ وہ صوفے پر بیٹھی انگلیاں چٹکانے لگی۔ زارون شاہ کو اس کی حالت دیکھ کر مزہ آ رہا تھا۔ وہ قدم قدم اس کے قریب آیا اور اس کے پہلو میں بیٹھ گیا۔ اس کی کلون کی مہک مقدس کے وجود کو معطر کر رہی تھی۔ کیا ہوا؟ نروس کیوں ہو رہی ہو اتنا؟
وہ اس کا چہرہ اپنی جانب موڑ کر بولا، نہیں تو، میں تو نہیں نروس ہو رہی، اور نہیں تو، میں تو نہیں نروس ہو رہی، اور آپ کا زخم کیسا ہے؟ اس نے بات بدلنے کی کوشش کی، جب مسیحا پاس بیٹھا ہو تو زخم کی پرواہ کسے ہے؟ اور اس کے ماتھے پر اپنا لمس رکھے مخمور لہجے میں بولا تھا، آج وہ کسی صورت ٹلنے والا نہیں تھا۔ مقدس کو اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ ریلیکس ہو جاؤ، اتنی پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ اور سنا نہیں تم نے لیجا نے کیا کہا؟ اتوار کو ہماری ریسیپشن ہے، اس خوبصورت تعلق کے بارے میں پوری دنیا کو بتانا ہے، یہ بتانا ہے کہ کیسے ایک چھوٹی سی لڑکی نے زارون شاہ کے چاروں شانے جد کر دیے ہیں۔ ایک ایک کر وہ اٹھا اور ڈریسنگ تک گیا اور دروازہ کھولی اور کچھ نکال کر پھر اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ مقدس اس کا یہ انداز دیکھ کر حیرت سے زدہ سی رہ گئی تھی۔ اور ڈبی کا کھولتا اس نے ایک ڈائمنڈ نیکلس نکالنے لگا۔ یہ تمہاری منہ دکھائی، جتنی تم خوبصورت ہو کوئی بھی تمہارا تحفہ تمہارے سامنے حقیر ہے، مگر یہ میں بہت دل سے صرف اپنی نک چڑی سی بیوی کے لیے بہت محبت سے خریدا، کیا میں اسے پہنانے کی جسارت رکھ سکتا ہوں؟ اس نے اتنے دل فریب لہجے میں کہا تھا کہ مقدس میں وجود میں اس کے لہجے کی مٹھاس پر گئی تھی۔ اس کے سامنے جھکی تو زارون شاہ نے اس کی سراہی دار گردن پر وہ پہنا دیا اور اس کے ساتھ ایک جان لیوا گستاخی بھی کر گیا۔ آئی لو یو جانے زارون شاہ، انہوں نے تمہارا چہرہ دیکھ کے بغیر تم سے عشق کیا، پہلی نظر کا عشق، خدا کا شکر ہے کہ اس نے تمہیں میرے لیے منتخب کیا۔ اس کے سامنے جھکا، اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں سے تھام کر بولا، وعدہ کرتا ہوں جب تک جیوں گا تم سے ہی محبت کروں گا، تمہارا حق پورا کروں گا، اسی لیے مجھ سے ڈرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے تمہیں، تم صرف زارون شاہ کے لیے بنی ہو مقدس، اس پر خدا کا شکر بجا لاؤ۔ اور مقدس اس کے اس قدر والہانہ اظہار محبت پر واقعی اپنے رب کی شکر گزار تھی۔ ہر مشکل کے بعد آسانی ہوتی ہے، اور زندگی کی سڑک چاہے کتنی ہی خاردار کیوں نہ ہو، ایک پڑاؤ ایسا ضرور آتا ہے کہ وہ سارے کانٹے پیروں سے چن لیے جاتے ہیں، اور اس کے بدلے میں ایسی مسیحائی ملتی ہے کہ انسان کی روح سرشاری میں ڈوب جاتی ہے۔ مقدس کی زندگی میں زارون شاہ نام کا پڑاؤ آ چکا تھا، اس کے سفر کی تھکن اب ختم ہونے والی تھی اور زندگی خوبصورت بننے والی تھی۔